بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے وظائف بھی پسند آ رہے ہوں گے. جیسے جیسے عملیات آپ کو پسند آتے تھے اس طرح وظائف بھی پسند آتے ہوں گے. یہ آپ لوگوں کی ہی فرمائش پر وظائفوں کو پیش کیا گیا کیونکہ عملیات کا سلسلہ بہت بلند ہے, بہت زیادہ ہے, تو میں نے کہا تھوڑے بہت آپ کو وظائف بھی بتائے جائیں تاکہ آپ ہر طرف سے سیکیور رہیں, ہر طرف سے اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہیں. ٹھیک ہے, آج جو میں آپ کو وظائف بتانے جا رہی ہوں یہ ایک ایسا وظائف ہے کہ بیماری سے موت تک حفاظت, اور صرف الحمد الشریف اور سورہ رحمان سے. آپ ایک وظیفہ آپ کو بتاؤں گی, اب وہ کیجئے گا تو آپ کبھی بھی آپ کو کوئی بیماری نہیں لگے گی. آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے سورہ رحمان 3 مرتبہ اور 14 مرتبہ سورہ فاتحہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ لینی ہے. سورہ رحمان 3 مرتبہ, سورہ الحمد شریف یعنی کہ سورہ فاتحہ الحمد شریف 7 سے 14 مرتبہ پڑھ لیں گے. اول آخر آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازمن پڑھیں گے. اول آخر درود ابراہیمی آپ لازمن پڑھیں گے. آپ نے جائے نماز بچھا لینا ہے, ایک چھری لے لینی ہے اور شہد لے لینا ہے اور پانی کا ایک جگ پاس رکھ لینا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, جو میں نے آپ کو سورتیں بتائی ہیں وہ پڑھ لینی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد چاروں کل تین تین مرتبہ آیت الکرسی تین مرتبہ آپ نے پڑھ کر پانی کے اوپر دم کرنا ہے. سوری, پہلے آپ چھری پر دم کریں, پہلے چھری پر دم کریں پھر شہد پر دم کریں. اگر آپ شہد نہیں رکھ سکتے, افورڈ نہیں کر سکتے, تو پانی اور چھری پر دم کر لیں. ٹھیک ہے, اب اس چھری کو, پانی کو, شہد کو, چھری کو آپ روزانہ, پہلے آپ نے چھری لینی ہے, چھری سے پورے پانی کے اندر 7 لکیریں لگانی ہے. جیسے پانی کو کاٹتے ہیں نا, اس طرح اس تمام پانی کو کاٹ لیجئے گا. چھری پر دم کر کے پانی کو کاٹ لیجئے گا, اور اس کے بعد اگر شہد رکھا ہے پاس تو شہد میں بھی آپ نے مطلب کہ دم کیجئے گا. ہو سکے تو چھری سے کاٹ کر لیجئے گا. یہ دونوں چیزیں تیار ہو گئی. یہ ایک ایسا جادوئی, یہ ایک ایسا برکت رب کا یہ عمل ہے. میرا دل کہتا ہے کہ میرے رب کی آیاتوں کا جو میں آپ کو عمل بتا رہی ہوں بہت ہی نیا, بہت ہی اعلیٰ ہے. یہ وظیفہ آپ کر کے دیکھیے گا, اور بہت ہی نایاب عمل کا طریقہ ہے, یہ لازمن کیجیے گا. یہ ایک ایسا روحانی علاج ہے کہ جتنی مرضی انسان کو چوٹ لگی ہو, جتنا مرضی انسان کو تکلیف ہو, جتنی مرضی کسی نے جادو کیا ہو, کوئی بے چین ہو, کوئی خوف زدہ ہو, کوئی ڈر رہا ہو, کوئی موت کی سختی میں ہو, آپ بس یہ پانی پلا دیجئے گا, یہ شہد ذرا سا چٹا دیجئے گا. اگر شہد پہ دم کیا ہے تو یقین مانے بچے فیل ہوتے ہیں, بچے نکمے ہو جاتے ہیں, نافرمان ہو جاتے ہیں, گستاخ ہو جاتے ہیں. ایک انگلی شہد کی روزانہ ان کو آپ چمچ سے کھلائیں یا چٹا دیں تو دیکھیے گا آپ کے بچے, آپ کی میں کہتی ہوں بچے پیدا ہو پیئیں گے, اتنی عزت کریں گے. اگر آپ نے کسی کو بھی متی کرنا ہے تو چائے, دودھ, جوس, شربت کسی میں بھی ڈال کر وہ پانی آپ کسی کو بھی پلا دیں گے, وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا. اگر آپ کھانے میں ڈال کر مطلب کہ وہ پانی کھانے میں ڈال کر استعمال کریں گے, یقین مانے ہر کوئی آپ کے کھانے کی تعریف کرے گا, ہر کوئی آپ کا دیوانہ ہو جائے گا. بخار ہو, مرض ہو, تکلیف ہو,
یقین مانے سب لوگ ٹھیک ہو جائیں گے. آپ یہ کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا کاملہ اور عاجل عطا فرمائے. اللہ پاک آپ کو میرے ان سب تمام وظائف کرنے کی توفیق عطا فرمائے, لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. بہت نایاب, بہت زبردست وظیفہ ہے اور عمل ہے, آپ لازمن کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. جب آپ ویڈیو دیکھتے ہیں بیل آئیکن پر آن کر لیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تو فوراً میری ویڈیو آپ تک پہنچ جائے گی. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.